تو यूट्यूब पे देखता हूँ मैं भी इस्लामिक चैनल को, तो उनमें से एक बंदा है, वो थोड़ा मुझे लॉजिकल लगा। उसका नाम है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा। तो ये वीडियो उसी के लिए है। वैसे तो कोई भी उत्तर दे सकता है, सबकी छूट है, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब के सब वैज्ञानिक ढंग से। हवाई फायर तो पुराणों में इतने हैं कि ऐसे तो फिर तो पता नहीं क्या क्या ईश्वर के जान के ऊपर लांछन लगा रखे हैं आदि आदि। तो वैज्ञानिक ढंग से तो मैं चाहता हूं कि जो मोहम्मद अली मिर्जा है वो इन बातों का उत्तर दे, या फिर कोई और भी दे सकता है, कोई ऐसी समझ वो नहीं है, बस ढंग से उत्तर दे कि आदमी को सुनने में लगे हाँ ये आयत ऐसे होगी। तो कुछ आयतें हैं, उनकी तफ्तीश है, तो शुरू करते हैं। कुरान सूरा अल अंबिया आयत है 29वीं 29। क्या काफिरों ने नहीं देखा, अल्लाह ने क्वेश्चन किया है, क्या काफिरों ने नहीं देखा कि आसमान और ज़मीन दोनों मिले हुए थे, बस हमने दोनों को खोल दिया और हमने पानी से हर शय को जिंदा किया, तो क्या फिर भी वह इंसान ईमान नहीं लाते। तो इसमें क्या समस्या है इस आयत में? क्या काफिरों ने नहीं देखा? अल्लाह क्वेश्चन करता है कि ज़मीन और आसमान मिले हुए थे, क्या काफिरों ने नहीं देखा? तो जो अल्लाह को ना माने, मोहम्मद को रसूल ना माने, जिब्रील मिकाइल को ना माने कि ये हैं भी या नहीं भी, वो काफिर होता है। सीधी बात यही है, सूरह अल बकर में इस बात का जिक्र है। तो क्या काफिरों ने नहीं देखा? तो हम काफिर हैं, मैं तो नहीं मानते इन चीज़ों को इस्लाम के अकॉर्डिंग। तो भाई नहीं देखा हमने, ज़मीन आसमान मिले हुए थे। तो धरती पे ये बता दो कौन सा मुस्लिम है, चाहे वो पैगंबर मोहम्मद हो, उसने देखा? तो मुझे ये बताओ कि किसने देखा कि धरती आसमान मिले हुए थे? कि अल्लाह स्पेशल कह रहा है कि काफिरों को क्या तुमने नहीं देखा ज़मीन आसमान मिले हुए थे? और इसमें कोई अलंकार, मेटाफर, सिमिले आदि आदि भी नहीं है, सीधा क्वेश्चन पूछा गया है, क्या तुमने नहीं देखा? तो मुस्लिमों ने भी नहीं देखा, काफिरों क्या बात है? और ये बात संभव ही नहीं, क्योंकि कुरान में है कि ज़मीन और आसमान मिले हुए थे। आसमान का सिस्टम बाद में लेंगे, अभी सिर्फ इसी क्वेश्चन का ही हम समीक्षा करेंगे कि ज़मीन आसमान मिले हुए थे, अल्लाह ने उनको खोल दिया, अलग अलग किया, फिर उसकी धरती की मिट्टी से आदम बनाया गया, फिर हवा बनी, फिर उनको इब्लीस ने बहका दिया, धरती पे आ गए, फिर मनुष्य जाति चली इस्लाम के अकॉर्डिंग। तो वहाँ पे कोई था ही नहीं। तो ये क्वेश्चन तो वैसे मुस्लिमों से भी नहीं बनता अल्लाह का, क्या तुमने नहीं देखा? और मुस्लिम कहते हाँ हमने देखा था, हमने तो, काफिरों ने नहीं देखा। कोई भी नहीं है ऐसा। मैंने बहुत सारे मुस्लिमों से पूछा क्या तुमने देखा था, वो कहते नहीं देखा। वो देखते भी कैसे जब कोई था ही नहीं, धरती आसमान जुड़े हुए थे तब। तो ये ज़मीन और आसमान की जो यानी पैदाइश वाला मामला है, क्रिएशन ऑफ यूनिवर्स है, ये तमाम की तमाम चीज़ें आज जिस तरह सामने आई हैं उनसे एक स्टेप भी ज़रूर तय हुआ है। अगर किसी शख्स को ये पता चला कि सूरज मशरिक से निकल के मगरिब में गुरूब होता है, इस कानून के पता चलने से क्या इस कानून ने सूरज को बनाया? ये कानून जो है ये यानी क्रिएटर ऑफ सन तो नहीं है ना, इससे आपको सिर्फ उसके बारे में हैत का पता चल गया। अगर हमारे पुरखों को नहीं पता था कि अंडा कैसे मुर्गी के पेट में बनता है, और आज हमने दरियाफ्त कर लिया कि किस किस तरीके से बन के वो कैसे बाहर निकलता है, तो इस प्रोसीजर के पता चलने से क्या हम ये कहेंगे कि इस प्रोसीजर ने अंडे को बनाया? नहीं, ये तो ये एक्सप्लेनेशन है उसके बनने के तरीके की। इसको बना रहा कौन है, वो तमाम रास्तों से गुजारता कौन है, कौन डिसाइड करता है कि अंडा ही बन के निकलेगा? ये तो कोई और चीज है। उसके ऊपर साइंस फिर कहते थे इट इज फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर। साइंस ने अपनी आर्जी तस्लीम कर ली है, वो मैं इंशाल्लाह आखिरी पॉइंट में बताऊंगा। तो वो जो हिंदू भाई ने इतराज किया था वो सूरतुल अंबिया की आयत है, आयत नंबर 30, पारा नंबर 17 के अंदर जो पहला उनका इतराज था। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अवलम यरल्लज़ीना कफरू अन्नस समावाति वल अर्द, क्या काफिरों ने ये नहीं देखा? लफ्जी तर्जुमा तो ये बनेगा, बा मुहावरा तर्जुमा होगा क्या काफिरों ने नहीं जाना
ان کے علم میں یہ بات نہیں آئی ان السماوات والارض کہ آسمانوں اور زمین یعنی سارے آسمان اور زمین کانتا رتقن یہ آپس میں گنے ہوئے تھے ملے ہوئے تھے ففتقناہما تو ہم نے ان کو پھاڑ کر جدا کر دیا وجعلنا من الماء كل شيء حي اور ہم نے ہر زندہ چیز کو پانی سے پیدا کیا افلا یؤمنون کیا اب بھی ایمان نہ لاؤ گے اس آیت کو اس ہندو نے کوٹ کیا اس نے کہا یہ جو قرآن دعویٰ کر رہے کہ تم نے نہیں دیکھا تو کہہ رہے ہم نے واقعی نہیں دیکھا ہمارے سامنے تو زمین و آسمان پھٹ کے جدا نہیں ہوئے اور اس نے اگلا سوال کیا کیا مسلمانوں نے یہ منظر دیکھا ہے یا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود یہ منظر دیکھا ہوا ہے تو میرے بھائی کہاں مسلمانوں کا دعویٰ ہے کہ ہم نے یہ منظر دیکھا ہے یہ لٹریچر کی زبان میں بات ہو رہی ہے کہ تمہارے علم میں یہ زمین و آسمان کی کریشن جو نظر آ رہی ہے یہ کیا اس چیز کا ثبوت نہیں ہے کہ اس کو کسی نے بنایا ہے اس سے مراد یہ نہیں کہ وہ جو فزیکل واقعہ پرفارم ہوا تھا وہ کسی نے دیکھا تھا کیوں کیونکہ قرآن حکیم خود ہی اس چیز کو ایڈریس کرتا ہے سورہ حامیم السجدہ سورت نمبر 41 میں آیت نمبر 9 سے لے کے 12 تک اللہ تعالیٰ خود ترتیب بتا رہا ہے کہ ہم نے پہلے زمین کو پیدا کیا پھر آسمانوں کی طرف متوجہ ہوئے آسمانوں کو پیدا کیا پھر زمین میں اللہ تعالیٰ نے ریسورسز رکھے اس میں اللہ تعالیٰ نے مخلوقات پیدا کی یہ ساری ترتیب تو خود قرآن بتا رہا ہے سورہ فصلت سورہ حامیم السجدہ کے اندر کہ کریشن آف یونیورس کے بعد انسان پیدا ہوا ہے تو ظاہر پھر یہ سوال ہی انویلڈ ہو جائے گا کہ انسان سے یہ پوچھا جائے کہ تو نے کریشن آف یونیورس دیکھی ہے تو یہ ہے کہ کریشن آف یونیورس جو ہو چکی وہ جو تم نے دیکھی اس کے ذریعے اس کے کریٹر کو پہچانا یہ کہنے کا مقصد ہے اللہ تعالیٰ سورہ نساء کی آیت نمبر 82 میں ارشاد فرماتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بہت زبردست آیت ہے یہ سارے کے سارے معاملے کو کھول کے بیان کرے گی کہ قرآن حکیم کو آپ نے لٹریچر کی زبان میں سمجھنا ہے افلا یتدبرون القرآن کیا لوگ قرآن پر تدبر نہیں کرتے ڈیپ تھنکنگ کرو قرآن پر ولو کان من عند غیر اللہ اگر یہ اللہ کے علاوہ کسی اور ہستی کی طرف سے ہوتا لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا تم اس میں بہت اختلاف پاتے پہلے صفحے پہ اور بات ہوئی ہوئی ہے جا کے 50ویں صفحے پہ اور بات ہوئی ہوتی انسان تو بھول جاتا ہے پہلے کیا کہہ کے آیا تھا پہلے صفحے پہ لکھا ہوتا ایاک نعبد و ایاک نستعین اور 50ویں صفحے پہ جا کے یا علی مدد بھی لکھا ہوا ہوتا تو یہ تو نہیں ہوگا قرآن میں اگر شروع میں ہوا ہے کہ اللہ ہی کی عبادت اسی سے مدد مانگنی ہے ظاہر یہ اسباب نہیں وہ تو فزیکل فینومین آف نیچر کے ساتھ اللہ نے چیزوں کو جوڑا ہے غائب میں مدد دعا کے لیے پکارنا تو آخری صفحے تک اللہ ہی کو پکارنا ہوگا دعا میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ تدبر کرو اس کی سچائی ہونے کی دلیل یہ ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کی طرف سے ہوتا نا تو اس کی آیات آپس میں ٹکرا رہی ہوتی بہت اختلاف ہوتا تو ایسا نہیں ہے آپ کو بظاہر ٹکراتی بھی نظر آتی ہے لیکن جب آپ کانٹیکسٹ دیکھتے ہیں ساری آیات کو ایک جگہ جمع کرتے ہیں تو آپ کو بات سمجھ آ جاتی ہے کیوں قرآن بار بار یہ بات ریپیٹ کرتا ہے مختلف انداز میں اور پارہ نمبر 28 کے اندر جا کے تو بڑا کلیئر کٹ آیا لِمَ تَقُولُونَ مَا لَا تَفْعَلُونَ تم وہ بات کیوں کرتے ہو کیوں کہتے ہو وہ بات جو خود نہیں کرتے یعنی قول اور فعل میں تضاد نہیں ہونا چاہیے تو جب اللہ ہمیں یہ کہہ رہا ہے تو اللہ کے قول و فعل میں بھی تضاد نہیں ہوگا قرآن اللہ کا قول ہے اور یہ پوری یونیورس اللہ کا فعل ہے قول اور فعل میں تضاد نہیں ہو سکتا ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ سائنس ابھی اس لیول تک نہ پہنچی اس کو بظاہر تضاد نظر آ رہا ہو اس لیے ہم کہتے ہیں قرآن حکیم کی کوئی ایک آیت بھی اسٹیبلش سائنس کے خلاف نہیں ہوگی ہائپوتھیسس کے خلاف ہو سکتی ہے کیونکہ سائنس نے کئی دفعہ یو ٹرن بھی لیا تو ہائپوتھیسس الگ چیز ہے اسٹیبلش سائنس جو فیکٹس ہے فیکٹ آف کریشن ہے جو اسٹیبلش ہو چکی بھی ہے اس کے خلاف کبھی بھی قرآن حکیم کی کوئی آیت نہیں ہوگی تو یہ قرآن حکیم میں یعنی غور و تفکر کرنا چاہیے اگر یہ اللہ کے علاوہ کسی اور کی طرف سے ہوتا پھر یہ اختلافات ہوتے قرآن جگہ جگہ جب یہ فیکٹ اسٹیبلش کر رہا ہے کہ کریشن آف یونیورس انسان کی کریشن سے پہلے ہوئی ہے تو اب جب قرآن ہی یہ بات کرے گا کیا کافروں نے نہیں دیکھا کہ زمین و آسمان ملے ہوئے تھے ہم نے ان کو پھاڑ کر جدا کیا تو یہ نہیں کہنا چاہ رہا ہوگا کہ فزیکل یہ منظر دیکھا وہ کہنا چاہ رہا ہوگا کہ یہ ہماری قدرت ہے کہ الٹیمیٹلی جو کائنات تمہیں سامنے نظر آ رہی ہے یہ ہماری قدرت کا منظر ہے اسے دیکھو اور خدا تک پہنچو ٹھیک ہو گیا جی تو یہ لٹریچر کی زبان میں بات ہو رہی ہے